ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کرائم ٹائم نیوز، میں ہوں آپ کا دوست خیزر خان بیورو چیف کرائم ٹائم نیوز۔ ہر طرح کی خبر سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیے کرائم ٹائم نیوز۔ ఫైనాన్షియల్ ఇంప్లికేషన్ లేదు. సాంక్షన్ ఇద్దరు సార్. సాంక్షన్ కాదు, అడిషన్.